अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है अज़ीज़ मन। अज़ीज़ो ठीक हो? क्या हाल चाल है? कैसे चल रहे हैं रोज़ो शब आपके? कैसी चल रही है आपकी ज़िंदगी? हाय हाय जी, इस वक्त अल्लाह के प्यारे ख़ूबसूरत घर में मैं बैठा हूँ। तो बहुत दिन हो गए थे, कोई वीडियो भी नहीं बनाई थी, तो मैंने सोचा तो क्यों ना आपसे आज कोई बातचीत ही की जाए अल्लाह के ख़ूबसूरत प्यारे घर से। तो एंटरटेनमेंट भी आती है, न्यूज़ भी आती है, ठीक है जी, सब ख़बरें आपके पास आती हैं। समझ गए आप? देखें कि साहब क्या खूबसूरती से अपनी फ़ोटो बना रहे हैं और हंस भी रहे हैं। अरे क्या बात है, सेल्फ़ी ले रहे हैं, क्या बात है जनाब। मैं क्या छा गया सर जी, अपना कैमरा लेके हंस रहा है बंदा, फ़ोटो ले रहा है। ओह हो। लो जी, एक खूबसूरत सी शाम है, दोपहर है, शाम ही आप कह रहे हैं जी, बिल्कुल। तो गर्मी अभी बहुत ही कम हो चुकी है, ह्यूमिडिटी चली गई है। ह्यूमिडिटी वो होती है जिसमें पसीना आता है, धूप हो गर्मी लगे ना लगे, लेकिन जो पसीना आता है ना वो बंदे को बेचैन करके रख देता है। तो मैंने कहा जी, जहाँ आपको बहुत सी न्यूज़ बताते हैं, आपके साथ एंटरटेनमेंट की बातें करते हैं, तो वहीं हमें आपके साथ दीन की बात भी करनी चाहिए। तो आज हम आपके साथ दीन की बात करेंगे, और उससे पहले मैं आपसे कहना चाहूँगा कि मैं कोई आलम फाजल नहीं हूँ जी, ना ही कोई दीनी आलम हूँ, ना मेरे पास दीनी इतना नॉलेज है। एक बेसिक नॉलेज है जो एक बेसिक मुसलमान के पास होना चाहिए, जो एक कह लें कि जी कि आम जो कहता है कि मैं मुसलमान, उसके पास इतना तो होना चाहिए, इन्फॉर्मेशन उतनी है मेरे पास, ठीक है, जितना मैं एक आम सा बंदा, एक आम सा मुसलमान इंसान हूँ जी। तो और भी आपसे तो मैंने सोचा जी, ए देखने वालों, ए लोगों, अल्लाह की तरफ लौट आओ, ठीक है जनाब। तो आपने कभी क्या सोचा है ज़िंदगी क्या है? आंख बंद की, आंख खोली, ज़िंदगी ये है, ठीक है। तो इससे बढ़ के ज़िंदगी कुछ भी नहीं है। और आसान सा मैं आपको समझाऊंगा, आसान लफ्ज़ों में। आप पैदा हुए, ठीक है, पैदा हो के अब आप ज़िंदगी एज के जिस हिस्से में भी हैं, 20 साल के हैं, 25 साल के हैं, 8 साल के हैं, आप 50-60 साल के हैं, तो आप अपना पुराना टाइम देखें, पैदाइश से लेके अब तक देखें, आपको कैसा लगेगा? क्या आपको पता लगा टाइम गुज़रने का? नहीं लगा ना। वो जो आपको तकलीफ़ें एज में आती हैं, वो आपको जो मसाइल आते हैं, देखो अभी आपको बहुत से याद भी नहीं होंगे, जो जो आए थे हल्के हल्के याद होंगे। तो टाइम गुज़र गया, ज़िंदगी गुज़र गई। तो इसी तरह हमारी ये जो ज़िंदगी है फ़ानी है, ये भी गुज़र रही है, और इसी तरह एक दिन मौत ने हमें आ लेना है, ठीक है। ये हकीकत है, मजाक नहीं है, ना ही कोई मैं बड़ा बड़ा बयान कर रहा हूँ। एक दिन हमें मौत ने आ लेना, और उस वक़्त हमें ऐसा लगेगा कि हम दुनिया में आए नहीं थे, हमने जिया ही नहीं है। तो उससे पहले कि वो वक़्त आ जाए, अपने आप को बदलें, अपनी ज़िंदगी में मुस्बत तब्दीलियाँ लाएँ। ये आपसे इल्तिजा है, आपसे रिक्वेस्ट है, मेरे तमाम देखने वालों से। मुझे पता है मेरी ये वीडियो पे व्यूज़ तो बड़े कम आएंगे, क्योंकि हम लोग सच सुनने के आदी नहीं हैं। हम सुनते हैं चवलें, हम सुनते हैं कोई बकवास, हम सुनते हैं कोई गानों, फिल्मों, मूवीज़ की बातें, ठीक है जी। हम सुनते हैं बस मज़े वाली बातें, हमें मज़ा आए, हंसी आए, खुशी हो, बस ठीक है। और हम क्या देखते हैं यूट्यूब पे? हम वही देखते हैं जनाब। चलें चलते हैं, अभी थोड़ा बोर हो जाएंगे ये एक ही व्यू देख देख के, तो चले चलते हैं, आपको मस्जिद की सैर भी करवाते हैं, मस्जिद दिखाते भी हैं, बातचीत भी करते हैं। बस मैं और 1-2 मिनट ज़्यादा बात करूँगा, उससे ज़्यादा नहीं करूँगा। तो आपको ये मस्जिद दिखाते हैं जनाब, देखिए क्या खूबसूरत मस्जिद है। तो इसलिए जी मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, मेरे देखने वाले सारे लोगों, अल्लाह की तरफ रुजू करो। रुजू करो मतलब ये नहीं है कि जी हाँ अभी कैसे रुजू करें, सिंपल है। आप अपने दुनिया के काम काज करें, आप अपनी ज़िंदगी रोज़मर्रा की जिएँ, अपने रोज़मर्रा के जो आपके काम हैं करें, बिल्कुल करें, नॉर्मल जिएँ। रुजू सिर्फ़ इतना आपने करना है कि आपने 5 वक़्त की नमाज की पाबंदी करनी है, बस।
5 وقت نماز کی پابندی کرنی ہے اور آپ نے دعاؤں کا اہتمام کرنا ہے. دعائیں وہی جو مسنون دعائیں ہیں, ٹھیک ہے, چھوٹے چھوٹے اذکار ہیں اللہ کے, وہ کرنے ہیں. اگر آپ کے پاس اتنا بھی ٹائم نہیں ہے تو نہ کریں, لیکن 5 وقت کی نماز کی پابندی کریں اور کوشش کریں. اور انشاءاللہ میرے پیارے, اللہ نے چاہا اگر آپ 5 وقت کی نماز سے شروع کریں گے نا تو آہستہ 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 آپ کا دل خود بخود اللہ کی طرف لگ جائے گا. ٹھیک ہے, کریں دنیا میں کام, موج مستی کریں, جو کرنا ہے آپ نے کرتے جائیں, لیکن نماز سے ابتدا کریں. ٹھیک ہے, تو نماز جو ہے نا ایک یہی دین, ایک فرق ہے ہم میں اور اسلام میں اور دوسرے لوگوں میں. تو آپ نماز کا اہتمام کریں, 5 وقت کی, اللہ کو یاد کریں. ٹھیک ہے, تو بس جی اتنی ہی, بس 5-6 منٹ کی ویڈیو بناؤں گا. اور آپ کو یہ مسجد بھی میں نے دکھائی ہے تھوڑی سی, تو آپ کو بتاتا چلوں جی. یہ سلطان قابوس گرینڈ ماسک ہے جی, عمان کی بہت ہی بڑی مسجد ہے. آپ کہہ لیں کہ یہ بھی کہا جاتا ہے شاید GCC میں یہ دوسری بڑی مسجد ہے. بڑی مسجد شاید وہ دبئی کی شیخ جو ہے وہ ہے ابو ظبی کی ماسک ہے, وہ ہے دوسرے نمبر پہ یہ آتی ہے. اور کچھ نیوز میں یہ بھی کہا جاتا ہے یہ گلف کی سب سے بڑی مسجد ہے. اللہ کا گھر ہے جی, مسجد کے اللہ کا پیارا گھر ہے, اللہ کا خوبصورت گھر ہے. تو پیارے دوستو, میں نے سوچا اللہ کے گھر میں تھے تو پھر کیوں نہ آپ سے بات چیت بھی کی جائے. آج دین کے حوالے سے بیسک جو ہم مسلمان ہیں کس طرف جا رہے ہیں. آج کل ٹک ٹاک, فیس بک, یوٹیوب, بس انہوں نے ٹھیکہ لیا ہوا ہے مسلمانوں کو بہکانے کا اور دین سے دور کرنے کا. یوز کریں بالکل کریں, لیکن جو بیسک اسلام ہے اس سے تو منہ نہ موڑے. نماز ہے, نماز فرض ہے. ٹھیک ہے, تو نماز کیا فرض ہے. ہم کیا بولتے ہیں جی, او ہو جی ہم گناہ چھوڑیں گے تو پھر ہی نماز پڑھیں گے. بھائی گناہ چھوڑو نہ چھوڑو, غلط کام چھوڑو نہ چھوڑو, نماز چھوڑو خود ہی, آپ نماز پکڑو خود ہی چھڑا دے گی یہ سب آپ سے. ٹھیک ہے, نماز پکڑو, نماز فرض ہے. فرض کیا ہے جی کہ نماز پڑھنی ہے, ہمارا دل لگے نہ لگے. سمجھ گئے آپ, ہمارا دل لگے یا نہ لگے نماز پڑھنی ہے, اس میں معافی نہیں ہے. اسکول جانا ہے نا, آپ نے کھانا کھانا ہے نا, بھوک لگے نہ بھی لگے پھر بھی آپ کھا ہی لیتے ہیں دبا کے. تو اسکول جانا ہے نا, دل کرے یا نہ کرے جانا ہے, ڈیوٹی ہے. نماز بھی ایک ڈیوٹی ہے, تو یہ آپ نے ضرور پڑھنی ہے نماز 5 وقت کی. دل لگے نہ لگے, وسوسے آتے ہیں, برے خیالات آتے ہیں, آنے دیں. کتنے دن آئیں گے, ان کے ساتھ لڑائی کر لیں. ٹھیک ہے, تو آپ آنے دیں, لیکن نماز نہیں آپ نے چھوڑنی. ٹھیک ہے, تو یہ ہم پہ فرض ہے, ڈیوٹی ہے ہماری, پڑھنی ہے. دل لگے نہ لگے, گناہ چھوٹیں نہ چھوٹیں, لیکن چھوٹ جائیں گے نا, یہ چھڑائے گی آپ سے آہستہ آہستہ. ایک بار پابندی تو کر کے دیکھیں, تو زیادہ سے زیادہ 8 دن پڑھ کے دیکھیں انشاءاللہ آپ میں مثبت چینج آئے گی. جی یہ مسجد سے منسلک ایک خوبصورت باغیچہ بھی ہے, بہت پیارا باغیچہ ہے جی. تو یہ بھی آپ دیکھتے چلیں, ساتھ ساتھ آپ کو میں نے مسجد کی سیر بھی کروا دی ہے. ٹھیک ہے, اور یہ ایک خوبصورت سا فاؤنٹین ہے, اور آپ کے لیے ایک خوبصورت سی ویڈیو بھی بنا دی ہے یوٹیوب پہ. تو بس یہی میرا آج کا پیغام تھا, آج کا میسیج تھا آپ سب کے لیے. تو بس امید کرتا ہوں کسی نہ کسی کے دل پہ میری بات اثر کر ہی جائے گی. کسی ایک پہ بھی کر گئی تو میرا فرض پورا ہو گیا. ٹھیک ہے, اگر کسی پہ بھی نہ کری تو بھی میرا فرض پورا ہے. کم سے کم اللہ کو جواب تو دے سکتا ہوں نا. اللہ بولے گا بھائی ہاں تم یوٹیوب چینل پہ تھے, یہ کیا, کبھی میری طرف بھی میری تعلیم بھی دی, لوگوں کو میری طرف بھی بلایا, کچھ اسلام کی طرف دعوت دی. تو یہ ہے جی آج میری ویڈیو. تو انشاءاللہ آئندہ بھی ہم آتے رہیں گے آپ کے سامنے. تو اپنا خیال رکھیے گا, اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اب میں اپنا آپ نہیں دکھانا, میں نہیں سامنے آنا, کیونکہ کیا خوبصورت منظر ہے, خوبصورت جگہ ہے, تو اس لیے دل نہیں کر رہا اپنا آپ دکھانے کا. مجھے تو آپ نے دیکھا بھی ہوا ہے, جانتے بھی ہیں. ٹھیک ہے, تو اور کیا ہو جانا ہے, وہی چہرہ وہی شکل. تو آپ منظر انجوائے کریں, منظر. ٹھیک ہے, آپ تک کے لیے اتنا ہی. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا, اپنے پیارے بھائی کو
اور جہاں رہیں خوش رہیں، مسکراتے رہیں، آباد رہیں. اللہ حافظ. اینڈ فائنلی یہ جی فائنلی فاؤنٹین کو بڑا کرتے ہیں. واہ جی واہ، کیا بات ہے. اینڈ فائنلی گڈ بائے، ٹیک کیئر، اللہ حافظ.